السلام علیکم۔ جیسے کہ عزیزم میرے انتہائی نفیس شاگرد محمد افہام نے مجھے ایک مخصوص عنوان پر ویڈیو بنانے کی درخواست کی، اور بہت اچھا موضوع ہے، اور لیکن یہ ہے کہ اس کے بہت سارے پہلو ہیں، تو اس حوالے ایک اس کے ایک پہلو کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا کہ عالم اسلام پر عالم کفار کی یلغار۔ میرے خیال میں آج کل کے دور میں اس موضوع کو یا اس عنوان کو کچھ یوں ہونا چاہیے کہ عالم اسلام پر یلغار۔ آج کل جو میں حالات دیکھ رہا ہوں اور جو چیزیں مشاہدے میں آ رہی ہیں، اس سے تو یہ سمجھ آتی ہے کہ عالم اسلام کو کفر سے اتنا خطرہ نہیں جتنا کہ خود اس عالم میں موجود ایسے لوگ ہیں کہ جو اپنی نادانی، بیوقوفی اور احمقانہ پن کے ذریعے سے عالم اسلام کو بہت زیادہ نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ایسے لوگوں کو پہچانا جائے اور ان کو بتایا جائے کہ آپ اپنے طرز عمل سے دین اسلام کی کوئی خدمت نہیں کر رہے، بلکہ الٹا اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جب تک ہماری اپنی صفوں میں کالی بھیڑیں رہیں گی، تب تک ہم بیرونی طاقتوں کا مقابلہ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے، کیونکہ ہمیں وہ طاقت حاصل ہی نہیں ہوگی، ہمارا دھیان اس طرف جائے گا ہی نہیں۔ ایک شخص جب تک اپنے گھریلو معاملات میں ہی گرفتار رہے گا، پریشان رہے گا، تو وہ کیسے جو ہے وہ بیرونی چیلنجز سے نمٹ سکتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ سب سے پہلے تو ہم اپنے گھر کی صفائی کریں اور لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، اور جو دین اسلام کی اصل تعلیمات ہیں اس کے بارے میں لوگوں کو بتائیں، تاکہ جو مسکنسپشن عالم کفر میں اسلام کے حوالے سے پھیلتی جا رہی ہے مسلمانوں کی وجہ سے ہی، جس کی وجہ سے عالم کفر ہم سے مسلمانوں سے نفرت کرنے پر مجبور ہوتا جا رہا ہے، سب سے پہلے اس کو روکا جائے۔ جب تک ان چیزوں کا سطح باب نہیں ہوگا، تب تک عالم اسلام جو حقیقی معنوں میں جو عالم کفر کی یلغار ہوگی، اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ امید ہے کہ یہ واضح طور پر دیا جانے والا پیغام آپ کو سمجھ آئے گا، اور آپ اس حوالے سے اپنی کوششوں کو شروع کریں گے اور اختتام تک پہنچائیں گے، یعنی کہ دوسرے لفظوں میں علم کی روشنی پھیلائیں گے۔ جب تک علم نہیں پھیلے گا، جب تک معلومات اصلی لوگوں تک نہیں پہنچے گی، تب تک مسکنسپشن اگینسٹ اسلام چلتا رہے گا اور اسلام کو نقصان پہنچتا رہے گا۔ Hello.